الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الغر الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ورحمة الله على أحبابهم وأصحابهم وشيعتهم ومواليهم، ولعنة الدائمة الأبدية على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وهو أصدق الصادقين وقوله الحق: بسم الله الرحمن الرحيم. أما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. سلام عليكم. خالق کائنات بحق محمد و اہل بیت محمد علیہ السلام، ہم سب کی اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. خالق لم یزل لا یزال بحق ائمہ اہل بیت علیہ السلام، اس مجلس کو، اس تذکرہ اہل بیت علیہ السلام کو، ہماری اور ہم سب کے مرحومین، بالاخص بانیان مجلس کے مرحومین کی بخشش کا ذریعہ قرار دے. رب کائنات بحق حسن ابن علی علیہ الصلات والسلام، بحق سید الرسل، ہمیں اپنے پیشواؤں کی سیرت طیبہ کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اپنی اس عظیم عبادت کی قبولیت کے لیے بلند تر صلوات پڑھی. میرے محترم اور معزز اور مکرم سامعین، عزیز و بزرگوں اور نوجوانوں، رب کائنات کا ارشاد گرامی ہے: اما الیتیم فلا تقہر، یتیم پہ ظلم نہ کرو، واما السائل فلا تنہر، سائل کو جھڑکیاں نہ دو، واما بنعمت ربک فحدث، اللہ کی نعمتوں کی بات کرو. اس کائنات میں، اپنے اطراف میں،
اگر ہم نظر دوڑائیں اور وہ افراد جو ہمارے معاشرے کے لیے ناسور ہیں ان کے حالات زندگی کا تجزیہ کریں، تحقیق کریں، تو معلوم ہوگا اکثر وہ بچے ہیں جو بچپن میں یتیم ہو گئے، ان کے رشتہ داروں نے، ان کے ہم مکتب لوگوں نے، ان کے محلے والوں نے اپنے حقوق ادا نہیں کیے، ان کی سرپرستی نہیں کی، وہ کسی غلط ماحول میں جا کے اتنے بگڑ گئے کہ معاشرے کے لیے ناسور بن گئے۔ جس دین کو ہم نے بطور دین کے پسند کیا ہے، قبول کیا ہے، جس کا کلمہ پڑھ کے ہم مسلمان ہوئے، اس دین کے سربراہ سید الرسل فرماتے ہیں وہ بندہ جو اپنی زندگی میں کسی یتیم کے سر پہ دست شفقت پھیرتا ہے، جتنے بال یتیم کے سر کے اس بندے کے ہاتھ کے نیچے آتے ہیں، اللہ ہر بال کے بدلے میں ایک نیکی عطا کرتا ہے۔ پیغمبر فرماتے ہیں وہ بندہ جو زندگی میں یتیم کی کفالت کرتا ہے، انا و کافل الیتیم کہاتین فی الجنہ، پیغمبر دو انگلیوں کا اشارہ کر کے ان دونوں انگلیوں کو آپس میں ملا کے پیغمبر فرماتے ہیں جو بندہ یتیم کی کفالت کرتا ہے، یتیم کی سرپرستی کرتا ہے، میں اور یتیم کا کفیل جنت میں اس طرح اکٹھے ہوں گے جیسے ہاتھ کی یہ دو انگلیاں اکٹھی ہیں۔ پیغمبر نے فرمایا کوئی یتیم کے سر پہ دست شفقت پھیرے، ہر بال کے بدلے میں ایک نیکی، کوئی یتیم کی کفالت کرے، پیغمبر نے کہا جنت میں، پیغمبر نے کہا، سید الرسل نے کہا، خاتم الانبیاء نے کہا، جناب زہرا کے بابا نے کہا، میں ضمانت دیتا ہوں جو زندگی میں یتیم کی کفالت کرے گا وہ میرے ساتھ جنت میں ہوگا۔ اس سرگودا کے غیوروں، اگر کوئی دنیا میں کسی عام یتیم کی کفالت کرے، اگر پیغمبر حدیث کی روشنی میں وہ جنتی ہے، تو جو مکہ کی سرزمین میں یتیم عبداللہ کی پرورش کرتا رہے۔ جو یتیم عبداللہ کی کفالت کرے، جو یتیم عبداللہ کی پرورش کرے، جو اتنی اہمیت دے، خبردار علی بیٹا، خبردار جعفر بیٹا، خبردار طالب اور عقیل بیٹا، اس وقت تک کھانا نہ کھانا جب تک میرا محمد نہ کھا لے۔ اس کفیلے
یتیم کی کتنی عظمت ہوگی، کتنا بڑا احسان۔ لوگ کہتے ہیں حیدر کرار کے بہت احسانات ہیں اسلام پر، اور سب سے بڑا احسان میرے مولا متقیان کا اسلام پر یہ ہے کہ میرے امام نے اسلام کو حسین جیسا بیٹا دیا۔ علی کا سب سے بڑا احسان کہ اس نے اسلام کو حسین جیسا بیٹا دیا۔ لیکن اگر وہ کوئی مجھ سے پوچھے تو میں کہوں گا سب سے بڑا محسن اسلام کو ہے جس نے اسلام کو علی جیسا جوان دیا۔ ابو طالب نگہبان رسالت تھے، ابو طالب محافظ شریعت تھے۔ ایسی منظروں پر تاریخ کا مطالعہ کرنے والے جانتے ہیں دین کی تبلیغ کا پہلا جلسہ ابو طالب کے گھر میں ہوا۔ پیغمبر نے 3 سال تک چھپ کے تبلیغ کی، کبھی وادی عقبہ میں جا کر، کبھی وادی منا میں جا کر، کبھی مکہ کی پہاڑیوں کے دامن میں جا کر، کبھی رات کے اندھیروں میں کسی ایک گھر میں بیٹھ کر۔ پہلا جلسہ ہوا حضرت ابو طالب کے گھر میں۔ جلسہ کیا پیغمبر نے، جلسے کا اہتمام کیا علی نے۔ حیدر کرار کی عمر ہے 10 سال، 10 سال کا بیٹا باپ سے الگ نہیں رہتا، اسی گھر میں رہتا ہے جہاں باپ رہتا ہو۔ اگر باپ کا تعلق کسی اور پارٹی سے ہو، بیٹے کا تعلق کسی اور پارٹی سے ہو، باپ اجازت نہیں دیتا میری پارٹی کے خلاف میرے گھر میں جلسہ کر۔ ابو طالب کے گھر میں محمد اور علی کا توحید کی تبلیغ کا پہلا جلسہ کرنا اور ابو طالب کا نہ روکنا بتاتا ہے ابو طالب کا مذہب وہی ہے جو محمد اور علی کا۔ اللہ اکبر۔ پہلا جلسہ حضرت ابو طالب کے گھر میں، توجہ ہے آپ حضرت، پہلا جلسہ حضرت ابو طالب کے گھر میں ہوا۔ پہلے دن سارے آئے، میرا نبی مزاج شناس تھا، کہ یا علی یہ ایسے ہی نہیں آئیں گے، ذرا تبرک کا اہتمام بھی کر دو۔ پہلے تبرک کھلایا۔ پیغمبر اٹھ کے بات کرنا چاہتے ہیں، کسی جہالتوں کے باپ نے کہا یہ کیسی جادوگری ہے، تھوڑا کھانا تھا سب نے کھا لیا ہے، سب زہر بھی ہو گئے ہیں پھر بھی بچا ہوا ہے۔ جادوگری کا الزام لگا کے نکل گئے، بکھر گئے، لیکن یہ تو سید الرسل ہے، پریشان نہیں ہوا کہ یا علی انہیں کل پھر بلاؤ، کھانے کے دھنی ہے۔ پھر آئے، آج کہا یا علی ذرا روش کو بدل دو، پہلے جلسہ ہوگا پھر تبرک دیں گے، پہلے جلسہ ہوگا۔ پیغمبر اسلام اٹھے، بات کرنا چاہتے ہیں، ادھر سے ابو جہل نے اٹھنا چاہا، درمیان میں ابو طالب آئے، کہا اس کو دیا آور، ایک ٹیڑھی آنکھوں والے چپ کر کے بیٹھ جا، لا یقوم نہ احد منکم، تم میں سے کوئی بندہ اپنی جگہ سے نہ اٹھے، حتی یقول محمد، یہاں تک کہ میرا محبت بات پوری کر لے۔ تکبیر،
یکون محمد خبردار کوئی اپنی جگہ سے نہ ہٹے جب تک میرا محمد بات نہ کر لے سب پہ سلا نہ چھایا حضرت ابو طالب متوجہ ہوئے اپنے پیارے بھتیجے کی طرف اور کہا قم یا سیدی فمولائی بلغ رسالات ربک اور میرے سید و سردار آقا اٹھئے اپنے رب کا پیغام پہنچائیے ابو طالب تیرے پیچھے کھڑا ہے پیغمبر نے پہلی تبلیغ کی اے قریشیوں اے مکہ کے باسیوں چھوڑ دو بت پرستی چھوڑ دو بتوں کی پوجا کرنا چھوڑ دو پتھروں کو سجدہ کرنا چھوڑ دو لوہے کے سامنے جھکنا چھوڑ دو سونے اور چاندی کی بندگی کو اس کے سامنے جھکو جو کائنات کے ذرے ذرے کا خالق ہے میں تمہارے لیے پیغام لایا ہوں جو تمہاری دنیا اور آخرت کی نجات کا سبب ہے میں اللہ کا نبی ہوں میں اللہ کا نبی ہوں بھائی پہلا جلسہ تبلیغ ہے اور توجہ کرنا اس پہلے جلسے میں سارا دین پہنچایا اللہ کی توحید بھی بتائی اپنی رسالت بھی بتائی آخرت کی نجات کا عقیدہ بھی دیا توحید بھی بتائی رسالت بھی بتائی قیامت بھی بتائی اور ساتھ کہا میں ایسے ہی اعلان نہیں کر رہا جو مشن میں میری حمایت کرے گا میری تائید کرے گا وہ میرا مسیح بھی ہے میرا وزیر بھی ہے میرا جانشین بھی جب مجلس ختم ہوتی ہے تبصرہ شروع ہوتا ہے میں عقیدہ پہنچانا چاہتا ہوں عزاداروں جب لوگ باہر نکلے آپس میں تبصرہ شروع کر دیا آج عجیب بات ہو گئی علی کی ولایت کا اعلان بھی ہو گیا پیغمبر نے یہ بھی کہہ دیا اس کی اطاعت بھی کرو میری اطاعت بھی کرو حضرت ابو طالب کو پکڑا ابو جہل نے ابو لہب نے ابو سفی بہت سارے ابوؤں نے ایک ابو طالب کو پکڑا اور کہا ابو طالب دیکھیے کیسا دین آ گیا جس میں باپ پر لازم ہے کہ وہ بیٹے کی اطاعت کرے جس کی پرورش کرتے رہے ہو جسے پالتے رہے ہو اس کی بھی اطاعت کرو اپنے بیٹے کی بھی اطاعت کرو لیکن یہ ابو طالب تھا سنبھل کے کہا عقل کے اندھو اس میں تعجب کی کون سی بات ہے یہ تو مقام شکر ہے کہ بیٹا اطاعت کے قابل ہو گیا پہاڑوں میں سمندر کے کناروں جنگلوں میں پہاڑوں میں سمندر کے کناروں میں قرآن کے 30 سپاروں میں کعبہ کی دیواروں میں پائندار پائندنی سوا لاکھ نعرہ میں ایک روایت کا تجزیہ کرنا چاہتا ہوں زیادہ دیر میں زحمت سماعت نہیں دوں گا میرا ٹائم ختم ہونے میں صرف 10 منٹ باقی رہ گئے ہیں بھئی ایک روایت ہے جو اچھا 10 منٹ اور شاید پچھلا بندہ نہیں پہنچا بھئی ایک روایت ہے جو آپ سنا کرتے ہیں پیغمبر گرامی اسلام حضرت ابو طالب کے پاس آئے زندگی کے آخری لمحات ہیں حضرت ابو طالب کے پیغمبر نے کہہ دیا چچا میرے کان میں کلمہ پڑھ دو سنا کرتے ہو نا توجہ چاہوں گا چلو اس سے پہلے ایک اور جھوٹی حدیث سناؤں آپ بے ایسا خطیب آپ کو نہیں ملے گا جو بتائے میں جھوٹی روایت پڑھنے والا ہوں جھوٹی روایت میرے مقصد کے مطابق
علماء نے لکھا اپنی کتابوں میں، میرا مکتب کا نہیں ہے، لکھتا ہے جب حیدر کرار اپنی ماں کے شکم میں تھے اور حضرت فاطمہ بنت اسد کبھی کسی بت کے سامنے جھکنے لگتی تو حضرت علی اتنی تیزی سے اپنی ماں کے شکم میں پہلو بدلتے کہ ماں بت کو سجدہ نہ کر سکتی۔ یہ میرے مکتب کی روایت نہیں ہے، یہ جھوٹی روایت ہے، لیکن ہاتھ باندھ کے عرض کروں گا اس راوی کے آخر کو کیا ہو گیا جو علی ماں کے شکم میں ماں کو بتوں کے سامنے نہ جھکنے دے، وہ ساری زندگی ابو طالب کی بت پرستی کیسے برداشت کرے۔ ایک روایت ہے، میرے کان میں کلمہ پڑھ دو چچا، کہ بیٹا جب ساری زندگی نہیں پڑھا تو اب کیوں پڑھیں گے، میرے کان میں پڑھ دو۔ بھائی دوستو، ایک ہوتی ہے روایت، ایک ہوتی ہے درایت۔ روایت جو راوی بات نقل کرے وہ روایت ہوتی ہے، اور جو خارجی حقائق ہوتے ہیں وہ درایت ہوتی ہے۔ روایت وہ قابل قبول ہوتی ہے جو درایت کے مطابق ہو۔ توجہ ہے، دیکھو عبادت ہے، توجہ ہے۔ روایت وہ قابل قبول جو درایت کے مطابق۔ آج 28 سفر ہے، میں مجلس پڑھنے آیا، کل آپ سے کوئی بحث کرے کہ آپ کے مولانا جو 25 سفر کو حیدری صاحب پڑھنے آئے تھے وہ یہ بات کہہ گئے، آپ مان لیں گے؟ بھائی آپ کے شعور کا تقاضا ہے کہ آپ کہیں بندہ خدا 25 کو تو یہاں مجلس ہی نہیں تھی، مجلس 28 کو ہوئی سڑک پر، تو 25 تاریخ کا حوالہ دیتا ہے، یہاں تو کوئی مجلس نہیں تھی۔ یہ ہے درایت کہ مجلس 28 کو ہوئی، 25 والی ہے روایت۔ روایت جو درایت کے مطابق نہ ہو اسے مانا نہیں جاتا۔ روایت یہ ہے، پیغمبر نے کہا میرے کان میں کلمہ پڑھ دے، حضرت ابو طالب نے کہا جب ساری زندگی نہیں پڑھا تو اب کیسے پڑھے۔ راوی کون ہے؟ میں طالب علم ہوں، جو میں نے تحقیق کی ہے اس راوی کے، اس روایت کے 4 راوی، جہاں سے روایت کا سلسلہ چلتا ہے، ان 4 میں سے کسی ایک پہ جا کے منتہی ہوتا ہے۔ پہلا راوی سعید ابن مسیب، دوسرا راوی عبداللہ ابن عمر، تیسرا راوی عبداللہ ابن عباس، اور چوتھا راوی حضرت ابو ہریرہ۔ 4 راوی ہیں، جو روایت چلتی ہے یا آخری راوی سعید ابن مسیب، بات سمجھ آ رہی ہے، یا عبداللہ ابن عمر، یا عبداللہ ابن عباس، یا حضرت ابو ہریرہ۔ تو سارے پڑھے لکھے لوگ ہو، اتنا بھرا ہوا پنڈال ہے، ذرا بتاؤ حضرت ابو طالب کی وفات کب ہوئی؟ ہجرت سے پہلے، میں بتا دیتا ہوں، ہجرت سے پہلے۔ پیغمبر مکے میں ہیں، اسی سال جناب ابو طالب کی وفات ہوئی، اسی سال حضرت خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کی وفات ہوئی، پیغمبر نے اسے عام الحزن۔ ہجرت سے پہلے پیغمبر کی چچا کی وفات ہوئی، ہجرت سے پہلا راوی سعید ابن مسیب حضرت عمر رضی اللہ کے زمانہ خلافت میں پیدا ہوا۔ حضرت ابو طالب کی وفات ہجرت سے پہلے، سعید ابن مسیب کی ولادت حضرت عمر کے زمانہ خلافت میں، وہ تب پیدا ہوا جب حضرت عمر حکمران ہیں۔ عبداللہ ابن عباس کی ولادت ہجرت سے 3 سال پہلے، وہ وفات کے وقت 2 سال کے ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن عمر کی ولادت 3 سنہ 65 میں، وفات ابو طالب کے وقت 7 سال کے بچے ہیں، اور ابو ہریرہ
دیا ہے۔ اسلام مظلوم احسان ہے ابو طالب کا، بچایا، اور حضرت ابو طالب نے اعلان کر کے کہا، مکہ کے باسی آئے کہ ابو طالب اگر ایک بچے کی، ایک یتیم کی پرورش کرنی ہے ہمارے ساتھ تبادلہ کر لو، یہ یتیم ہمیں دے دو، ہمارا ایک یتیم ہے تم لے لو۔ حضرت ابو طالب نے کہا تمہارا یتیم لے لوں پرورش کرنے کے لیے، اپنا یتیم دے دوں قتل ہونے کے لیے؟ آج میرا پیغام سن لو، میں یتیم عبداللہ کو یتیم سمجھ کے نہیں، اپنا بھتیجا سمجھ کے نہیں، اپنا رشتہ دار سمجھ کے نہیں، ابو طالب محمد الرسول اللہ کو اپنا دین سمجھ کے پالا۔ حضرت ابو طالب نگہبان رسالت، احسان ہے ابو طالب کا اس دین پر۔ حضرت ابو طالب نے قدم قدم پر دین کی حفاظت کی ہے، حفاظت کی اپنے کردار سے، اور احسان ہے اس نے اسلام کو علی جیسا بیٹا دیا، اسلام کو حسین جیسا بیٹا دیا، اسلام کو حسن جیسا بیٹا دیا، اسلام کو زینب جیسی بیٹی دی۔ حضرت حیدر کرار کے موالی ہوا، مولا متقیان کی ولایت کا کلمہ پڑھنے والوں، حضرت حیدر کرار کی عظمتوں کا اعلان کرنے والوں، اپنی اذانوں میں، اپنی محفلوں میں، اپنی مجلسوں میں حیدر کرار کا ذکر ضروری سمجھنے والوں، خدا کے لیے مجھے بتاؤ، اگر ہم حیدر کرار کے موالی ہیں، اگر ہم حیدر کرار کے محب ہیں، اگر ہم حیدر کرار سے سچی محبت رکھتے ہیں تو کیا مولا کا فرمان بھی مانتے ہیں؟ کتنی بات مانتے ہیں ہم اپنے پیشوا کی، امام کہے نماز پڑھو ہم کہے مولا اگر تجھے مان کے نماز ہی پڑھنی ہے تو تجھے ماننے کا فائدہ کیا، دوسروں کے ماننے والے بھی نمازیں پڑھیں ہم بھی نمازیں پڑھیں۔ تو میں اکثر ان مجلسوں میں عرض کیا کرتا ہوں، اے نوجوان، اے غیرت مند موالی حیدر کرار، اس منبر کے تقدس کی قسم میں تجھے بتاتا ہوں، علی کو مان کے پڑھنے کا فائدہ یہ ہے، علی کی محبت دل میں رکھ کے نماز پڑھنے کا فائدہ یہ ہے، علی سے محبت رکھ کے پڑھے گا تو تیری قبول ہو جائے گی۔ محبت علی کے نماز نماز نہیں ہے، پڑھا کر نماز۔ حیدر کرار کا موالی ہو، محبت اہل بیت کا اقرار کرتا ہو، نماز نہ پڑھتا ہو، نماز پڑھی کبھی نہیں، قرآن پڑھا کبھی نہیں، بیٹی کو پردہ کروایا کبھی نہیں، گھر میں نادا نماز رکھی نہیں، گھر میں مصلی ملتا نہیں، منہ پہ داڑھی رکھی نہیں، مسجد کے دروازے سے اس طرح گزر جائے جیسے اس سے تعلق نہیں ہے، کیا علی کی محبت کا تقاضا یہ؟ بھائی تجھے لاہور جانے کا موقع ملے، تو گزر رہا ہو مال روڈ سے اور گورنر ہاؤس کے سامنے سے تیرا گزر ہو، کوئی بتا دے یہ گورنر ہاؤس ہے، مڑ مڑ کے اس کی دیواروں کو دیکھتا ہے، تجھے تمنا ہوتی ہے کسی طرح اندر جانے کی اجازت مل جائے، میں ذرا دیکھوں تو صحیح میرے صوبے کے گورنر کی گھر کیسا ہے، بلڈنگ کیسی ہے، اے بندہ خدا تجھے حیا نہیں آتا دنیا کے چھوٹے سے حکمران کے اندر جانے کی تمنا ہوتی ہے، کائنات کے مالک کے مطلق اللہ کے گھر سے گزرتا ہے پرواہ بھی نہیں۔ ذرا اللہ کے گھر میں جا کے تو دیکھ، ذرا وہاں جھک کے تو دیکھ، وہاں سجدہ کر کے تو دیکھ، اللہ سے باتیں کر کے تو دیکھ، تجھے سجدے میں اتنا مزہ آئے گا۔
رو رو کے اپنے خالق سے باتیں کرنے کا انداز تو سیکھے، اس کے سامنے جھک جا، 80 سال کے گناہ میرا کریم اللہ ایک آنسو کے بدلے میں معاف کر. اتنا متکبر ہے تو، ایسے کریم اللہ کے دروازے سے ایسے گزر جاتا ہے جیسے اس خالق سے تعلق ہی نہیں. میرا اللہ قرآن میں فرماتا ہے، ہاں ہاں جب تو مصیبتوں میں گرتا ہے تو مجھے پکارتا ہے. بیٹا بیمار ہو جائے تو اللہ اللہ کرتا ہے، بیٹے کا امتحان ہو تو اللہ اللہ کرتا ہے، مسجد میں آتا ہے قبلہ دعا کر دو. آج کل بچوں کے سالانہ امتحان ہو رہے ہیں، بچے امتحان میں پاس ہو جائیں، بیماری گھر میں آئے تو اللہ کا دروازہ، بچوں کا امتحان ہو تو اللہ کا دروازہ، کسی مصیبت میں مبتلا ہو جائے اللہ کا دروازہ، گرفتاری ہو جائے اللہ کا دروازہ، مصیبتوں میں گھر جائے اللہ کا دروازہ. میرا کریم اللہ کہتا ہے جب تو رو کے میرا دروازہ کھٹکھٹاتا ہے میں تیرے آنسوؤں کو دیکھ کر تیری مشکلات کو ٹال دیتا ہوں، اور جب مصیبت ٹل جاتی ہے تو ایسے گزر جاتا ہے جیسے پکارا ہی نہ تھا. کیا جب گندا ٹھیک ہو جائے، صحت مل جائے، پھر بھی دعا کے لیے کبھی آیا؟ جب بچہ امتحان میں پاس ہو جائے پھر بھی کبھی اللہ کا شکر ادا کیا ہے؟ اپنے کریم اللہ سے محبت کر او ماتمدار، اپنے خالق سے محبت کر، اپنے خالق سے باتیں کرنے کا انداز ڈھونڈ تلاش کر، اور لوگوں کے پاس شاید اس کا کوئی نمونہ نہ ہو. تیرے سامنے تو رات کو مناجات کرنے کا ڈھنگ حیدر کرار نے بھی دیا، حسن مجتبیٰ نے بھی دیا، حسین سید الشہداء نے بھی دیا، سید الساجدین میں دیا، اور خواتین کو رات کو مناجات کرنے کا ڈھنگ حضرت زہرا نے بھی دیا، زینب کبرا نے بھی. پڑھا کر نماز، پڑھا کر قرآن. کوئی نماز نہ پڑھے ان کا نماز کی بقا پہ خرچ کچھ نہیں ہوا، کوئی قرآن نہ پڑھے ان کا قرآن کی بقا پہ خرچ کچھ نہیں ہوا. تو پڑھا کر نماز، تو پڑھا کر قرآن کہ تیرا حسین نو کے نیزہ پہ بڑھتا گیا. پڑھا کر نماز، ساری دنیا کے کام رہ جائیں غیرت مندو، کام چھوڑ دیا کر، نماز نہ چھوڑا کر. اور اس بھرے مجمع میں میری اس التجا کو مان غیرت مند ماتمی، بازار سے 2 جا نمازیں خرید کے لایا کر، ایک اپنے لیے، ایک اپنی بیٹی کے لیے. اور گھر میں آ کے اپنے ہاتھ سے اپنی جا نماز آگے بچھایا کر، اپنی بیٹی کی جا نماز پیچھے بچھایا کر. اور غیرت مند رونے والے، جب تیری بیٹی نماز سے فارغ ہو جائے خدا کے لیے اس کا رخ تھوڑی دیر کے لیے پھیر دیا کر قبلہ سے شام کی طرف، اور کہا کر علی کی بیٹی جو نماز تو بے پلانا شطر پہ پڑھتی گئی، میری بیٹی مصلی عبادت پہ پڑھتی. میرے سچے امام کا فرمان، کربلا سے لے کر کوفہ تک، کوفہ سے لے کر شام تک، مشکل ترین سفروں میں بھی میری ماں بہنوں پھپھیوں کی نماز تہجد بھی قضا نہیں. اور میں کبھی کبھی سوچا کرتا ہوں، اور بازار حمیدیہ میں زینب کبرا نے 18 اذانیں سنی، کہیں نماز قضا نہیں کی. اللہ جانے اس بازار میں جب کبھی اس دیوار کے ساتھ جا لگتی ہے اور کبھی اس دیوار سے جا لگتی ہے، اللہ جانے زینب نے نماز کیسے پڑھی. وہاں بھی نماز قضا نہیں ہوئی، نماز پڑھ پڑھ کے کہتی ہو میرا اللہ تیرا دین بچ جائے، تیری شریعت بچ جائے، تیرا قرآن بچ جائے. اجڑ گیا زہرا کا گھر.
چہلم گزر گیا ہے، امام کے امام حسن کی شہادت کی مجلس کروا رہے ہو، عزادارو یہ دین یہ تشیع تجھے آسانی سے مل گیا ہے، بس ایک جملہ سنو اور مجھے اجازت دو، اللہ تمہارے آنسوؤں کو قبول کرے، دین کی عظمت پوچھنی ہو، تشیع کا مقام پوچھنا ہو، ہم سے نہ پوچھا کر، یا زینب کبرا سے پوچھ یا سید سجاد، علماء تشریف فرما اس مجلس میں، سجاد مبالغے کا صیغہ ہے، سجاد اسے کہتے ہیں جو زیادہ سجدے کرنے والا ہو، آپ علماء سے سنا کرتے ہیں میرا مولا علی ایک رات میں 1000 رکعت نماز ادا کرتے ہیں، ایک رکعت میں 2 سجدے ہوتے ہیں، اے والی نجف مجھے معاف کر دینا، میرا مولا علی ایک رات میں 2000 مستحب سجدے دے کے بھی سجاد نہیں بنا، کربلا کی گرم ریت پر حسین ابن علی تاریخی سجدہ دے کے بھی سجاد نہیں بنا، اے غیرت مندوں مجھ سے پوچھو سجاد کیسے بنتا ہے، تو میں عرض کیا کرتا ہوں سجاد بننے کے لیے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ہو، پاؤں میں بیڑیاں ہو، گلے میں خاردار تاک ہو، شام کا بازار ہو، زینب ننگے سر ہو، ظالم پتھر مارے، یہ سجدہ دے کے کہے سبحان رب یا لالا، وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔